أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة ياسين بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين وما یہاں پر مد کریں گے دو سے چار حرکات کے برابر کھینچ کر لمبا کریں گے انزلنا یہاں پر غنہ کریں گے میم میم کو اس میم کے ساتھ ملائیں گے نون کو نہیں پڑھیں گے میم زیر میم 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 کو میم کے ساتھ ملائیں گے اور غنہ کریں گے مِن بَعْدِهِ اس میم کو نون کے ساتھ ملائیں گے مِن جیم پیش نون جون غنہ کریں گے اور دال کو میم کے ساتھ ملا کر غنہ کریں گے مِن جُن دِن مِن السما یہاں پہ مد متصل ہے بڑی مد ہے تین سے چار حرکات کے برابر تین سے چھ حرکات کے برابر کھینچ کر لمبا کریں گے اور یہاں پر بھی غنہ کریں گے وَمَا أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون صیحۃ تا کو کے ساتھ ملا کر غنہ کریں گے اور یہاں پر تا دو زبر کے ساتھ غنہ کریں گے إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون یہاں پر وقف کریں گے ما يأتيهم تازر یتی ہا کو میم کے ساتھ اس میم کے ساتھ ملائیں گے اور اس میم کو اس را کے ساتھ ملائیں گے ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون صدق الله العظيم